ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، ملک و ملت کے حالات سے ہمارے ملک کا حاضری شعور اور تھوڑا سا بھی اگر علم رکھتا ہے تو وہ حالات سے بخوبی واقف ہے. اس طرح کے حالات ماضی میں بھی آئے، گھٹائیں چھائیں، قہر آلود بادل آئے، ظلمتیں چھا گئیں اور ملت کا شیرازہ بکھر گیا. ملک کی عوام کا سکون اور اطمینان چھین لیا گیا. ایسے واقعات آج ہی نہیں بلکہ بہت پہلے سے، جب سے انسان دنیا میں آیا ہے، یہ گاہے بگاہے ہوتے رہتے ہیں. دراصل پریشانیوں سے گھبرا کر یا مصیبتوں سے پلہ جھاڑ کر یا ڈر کر خوف و ہراس میں مبتلا ہو کر گھر کے کونے میں بیٹھ جانا، یہ نہ صرف اسلامی شعار بلکہ انسانیت کے بھی خلاف ہے. کہتے ہیں کہ انسان طوفانوں سے بھی ٹکرا لیتا ہے، پہاڑوں سے بھی ٹکر لے لیتا ہے، اور قسم قسم کی آزمائشوں اور عقوبتوں اور غیر فطری چیزوں سے بھی انسان کسی نہ کسی طرح بچ کر نکل ہی جاتا ہے. پہاڑوں سے جو ٹکرائے اسے طوفان کہتے ہیں، اور طوفانوں سے جو ٹکرائے اسے انسان کہتے ہیں. آپ نے پہلے بھی مختلف علماء کرام سے، مورخین سے اور دنیا کی ہسٹری میں مختلف کتابوں میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا کہ انسانوں پر، بالخصوص مسلمانوں پر، بے انتہا مظالم ہوئے. کاکالی جن کو کہا جاتا ہے، بعد میں پھر وہ مسلمان ہوئے، اور مغولی جن کو کہا جاتا ہے، بعد میں وہ بھی مسلمان ہوئے، ان کو مغلیہ خاندان سے وابستہ کیا جاتا ہے. یہ دونوں طاقتیں بھی اسلام کے خلاف تھیں، لیکن اللہ نے ان کو زیر کیا اور اسلام کی دولت سے ان کو مالا مال فرمایا. کاکالیوں کے ظلم کی کہانی بہت ہولناک اور بڑی عبرتناک داستان ہے. میں یہاں اس کو بہت تفصیل سے بیان نہیں کر سکتا، صرف ایک واقعہ بیان کرتا ہوں کہ بادشاہوں اور وزرا کے یہاں، ارباب سلطنت کے یہاں، جب بھی کوئی محفل ان کے یہاں منعقد ہوتی، ناچ گانا ہوتا، تو ایک مسلمان قیدی کو پکڑ کر لایا جاتا اور اس کو پنجرے میں بند کر دیا جاتا، اور پھر اس پر تیل ڈال کر اس میں آگ لگا دی جاتی. یہ افسانہ نہیں ہے. آپ تاریخ تیمور لنگ پڑھیے، اس میں آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس نے مظالم ہوئے اس زمانے مسلمان، اور وہ پنجرے میں بند مسلمان شور مچاتا، آؤزاری کرتا، اور یہ اس کی روشنی میں ڈانس کرتے اور ڈھول ڈپڑے بجاتے، میوزک اور ناچ گانا ہوتا، سیر و تفریح ہوتی، اور جب وہ جل کر ختم ہو جاتا دوسرا لایا جاتا، پھر اسی طرح سے پوری رات گزر جاتا. یہ ایک ایسی خوشگوار داستان ہے کہ جس کو کسی بھی سوچ شعور اور کسی بھی نیک انسان کو یہ اچھا نہیں لگ سکتا، چاہے وہ کسی بھی دھرم اور مذہب کا ہو. انسانیت پر ظلم، کسی نہتے آدمیوں کو مار دینا، قتل کر دینا، گولی چلا دینا، یہ سراسر ظلم ہے اور انسانیت کے خلاف ہے.